अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, स्वाहा कुकिंग सीक्रेट्स में आपको वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। सो व्यूअर्स, आज मैंने आप लोगों के लिए बनाया है बॉम्बे लोडेड फ्राइज़। बहुत ही डिलीशियस किस्म की ये फ्राइज़ हैं, चीज़ विद चिकन के साथ, ऑलिव्स के साथ और बहुत ही डिलीशियस किस्म की सॉसेस के साथ। तो ट्राई करना आप लोगों का मस्ट है। ये देखिए, मैं आपको बताती भी हूँ। ये देखें, फुल ऑफ बहुत ही यम्मी किस्म के ये डिलीशियस किस्म की, ये देखें आप लोग, बहुत ही मज़े की है। ये देखें, नीचे तक मैं लेके जा रही हूँ चिकन और चीज़, चिकन चीज़ चिप्स, ऑलिव्स और बहुत मज़ेदार सॉसेस। ट्राई करना आपका मस्त है। तो चलें स्टार्ट करते हैं कि इतने डिलीशियस किस्म के हमने बॉम्बे लोडेड फ्राइज़ कैसे बनाई है। हाँ जी व्यूअर्स, तो बॉम्बे लोडेड फ्राइज़ के लिए यहाँ पर मैंने फ्राइज़ काट लिए हैं, ठीक है। और पानी में इसलिए रखे हैं क्योंकि ये जो फ्राइज़ है ना, काले नहीं होते। देखिए, मैंने इस तरह से काटे हैं इसको, सारों को ना, देख लें इस तरह से। ठीक हो गया, इस तरह से, ठीक। अच्छा जी, साथ हम लोगों ने ये चिकन ले लिया है। चिकन मैंने ये क्यूब्स की फॉर्म में ले लिया है, ठीक है जी। ये हम लोगों ने ग्रेटेड चीज़ ले लिया है, मोज़रेला ग्रेटेड चीज़ है। यहाँ पे हम लोगों ने ब्लैक ऑलिव्स ले लिए हैं। साथ हम लोग गार्लिक सॉस लेंगे, चिली गार्लिक सॉस, ठीक है। और मायनीज भी गार्लिक के साथ ले लेंगे। चिली सॉस लेंगे, इसके अलावा सोया सॉस लेंगे, हॉट सॉस लेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं, ठीक। हाँ जी व्यूअर, तो सबसे पहले हम लोग चिकन की मैरिनेशन कर लेते हैं, ठीक है जी। इसमें मैंने जो है चुटकी जो है वो नमक डाल दिया, ठीक है जी। पिंच ऑफ सॉल्ट डाल दिया इसमें। इसके अलावा हम लोग डालेंगे जी काली मिर्च। काली मिर्च भी आप जो है वो ½ टी स्पून डालेंगे, ठीक है जी। और इसमें हम लोग डालेंगे जी सोया सॉस। सोया सॉस इसमें हम लोग 1 टीस्पून भर के डाल देंगे। इसके अलावा हम लोग डालेंगे इसमें चिली सॉस। चिली सॉस भी हम लोग 1 टीस्पून भर के डाल देंगे। यहाँ पर हमारे पास हॉट सॉस भी इस्तेमाल होगी। हॉट सॉस भी हम लोग 1 टीस्पून भर के डाल देंगे। अच्छा जी, ये जो है ना, ये जो बॉम्बे लोडेड फ्राइज हैं थोड़े से स्पाइसी होते हैं, ठीक है जी। तो अगर आपको स्पाइसेस ज़्यादा लग रही हों तो आप लोग अपनी मर्ज़ी से इसकी क्वांटिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, स्पाइसेस की और सॉसेस की भी, ठीक है जी। तो ये वाले जो फ्राइज़ होते हैं ये थोड़े से जो है वो स्पाइसी होते हैं, ठीक है जी। अच्छा जी, ये हो गया। अच्छा जी, और अब हम लोग चिकन की मैरिनेशन में इसमें हम लोग डालेंगे जी पिंच ऑफ जो हमारे पास चिली फ्लेक्स होती है, कुटी हुई मिर्च जिसको कहा जाता है, वो भी हम लोग इसमें पिंच ऑफ डालेंगे, ठीक है जी। तो अगर आप लोग डालना चाहें तो डालें, वैसे ये स्पाइसी से होते हैं, तो ये दोनों सारी स्पाइसेस इसमें जाएंगी। तो ये मैं फोक की हेल्प से ही इसको जो है साथ साथ इसकी जो बोटियां हैं उनको पिंच भी कर रही हूँ। इस तरीके से सारा मसाला अंदर जाएगा, सॉसेस भी इसके अंदर ही जाएंगी, ठीक है जी। चलें, हाँ जी, तो ये मैरिनेट हो चुका हुआ है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। साथ हम लोग फ्राइज़ भी फ्राई करेंगे और साथ हम लोग अपने ये चिकन को भी फ्राई करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। हाँ जी, तो हम लोगों ने ये पैन ले लिया, इसमें 1 टेबल स्पून हमने ऑयल डाल लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे जी ये अपना जो चिकन था जिसको हमने क्यूब्स की फॉर्म में कट किया था, अभी मैरिनेट किया है। साथ हम लोग जी फ्लेम ऑन कर देंगे। चलें, इसको पकाएंगे। और अभी इसकी मैरिनेशन कंप्लीट नहीं हुई है, अभी हम लोग और भी एक बड़ी मज़ेदार सी चीज़ डालेंगे, लेकिन अभी हम इसको फ्राई करेंगे, ठीक है जी। फ्राई करके इसी तरह ही हम लोग पकाएंगे इसको। चलिए जी, हाँ जी व्यूअर्स, तो ये चिप्स हम लोग ने ले लिए हैं। इसमें हम लोग पिंच ऑफ सॉल्ट डाल देंगे, ठीक है जी। और इसको हम लोग कर लेंगे जी मिक्स इस तरह से, ताकि जो हमारे फ्राइज होंगे ना, एक तो सॉसेस तो डलनी ही डलनी है, लेकिन फ्राइज वैसे भी फीके फीके से ना लगे। हल्का सा सॉल्ट डाल देना है ताकि सॉल्टी सा फ्लेवर आ जाए इसका, ठीक है जी। तो चलेंगे, अभी रेडी हो गए। हाँ जी व्यूअर्स, तो यहाँ पे देखिए ये चिकन भी इतनी प्यारी खुशबू आ रही है ना व्यूअर्स, मैं आपको बयान नहीं कर सकती। जब आप बनाएंगे ना आपको खुद आएगी, ठीक है जी। जिस तरह से बताया उस तरह कि करिएगा। ये चिकन यहाँ पे तैयार हो रहा है। हाँ जी, तो अब हम लोग इसमें फ्राइज डाल देंगे। यहाँ पर हम लोगों ने चिकन भी रखा हुआ है, ये भी फ्राई हो रहा है। तो जल्दी जल्दी सारा काम करेंगे और बहुत ही डिलीशियस किस्म के ये बनेंगे। हाँ जी व्यूअर्स, तो ऐसे है कि मैं इसमें जो मायोनीज ले रही हूँ, ठीक है जी, मायो जो ले रही हूँ वो मैं गार्लिक मायो ले रही हूँ, ठीक है जी। अगर आपके पास गार्लिक मायो नहीं है, प्लेन मायो है, तो आप लोगों ने या तो गार्लिक पाउडर यूज़ कर लें ½ टीस्पून, ठीक है जी।
یا پھر آپ لوگ 2 یا 3 جو لہسن کے لے لیں، ان کو بہت ہی باریک قسم کا کرش کریں اور پلین مایو میں ڈال دیں. ٹھیک ہے جی. تو آپ لوگوں کا گارلک مایو ریڈی ہو جائے گا. اگر تو آپ کے پاس ریڈی میڈ ہے ضرور استعمال کریں، نہیں ہے تو یہ 2 الٹرنیٹ میں نے آپ کو بتا دی ہیں. ایک گارلک پاؤڈر اور نمبر 2 کہ 2 سے 3 جو لہسن کے لیں، ان کو باریک کرش کریں اور پلین مایو میں ڈال دیں. گارلک مایو ریڈی. ہاں جی. تو یہ ہمارے یہاں پہ فرائز بھی ریڈی ہو رہے ہیں. دیکھیں جی یہ فرائی ہو رہے ہیں. بہت ہی ڈیلیشیس قسم کے یہ ہوتے ہیں بامبر لوڈیڈ فرائز. اس لیے کر رہی ہیں تو لوڈیڈ ہوں گے، فل آف چیز ہوگا، آلیوز ہوں گے، چکن جا رہا ہے اس میں. ٹھیک ہے جی. ہاں جی ویورز کو دیکھیں بہت ہی مزیدار بنیں گے. ٹرائی ضرور کریے گا. اور ویورز پلیز میری ویڈیوز اگر آپ کو پسند آ رہی ہوں تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کیا کریں. اور اگر آپ لوگ کچھ اور ڈیمانڈ بھی کرنا چاہتے ہیں کہ جی ہمارے لیے ایسی ویڈیو آپ شوٹ کریں یا کیا آپ بہتری چاہتے ہیں میری ویڈیو میں، تو وہ بھی ضرور اپنی کمنٹ سے آگاہ کیا کریں. اس چیز کو بھی ہم لوگ بہتر بنانے کی پوری کوشش کریں گے. ٹھیک ہے ویورز. ساتھ ساتھ آپ جتنا ہو سکتا ہے میری ویڈیو کو شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کیا کریں ویورز. ہاں جی ویورز تو یہ دیکھیں یہ فرائی ہو رہے ہیں. بس اس کو مزید 2-3 منٹ لگیں گے اور یہ ڈن ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی. ہاں جی ویورز تو یہ ہم لوگ کا چکن جو ہے وہ ریڈی ہو چکا ہے. ہم فلیم کریں گے جی آف. ٹھیک ہے. اور یہ ٹھنڈا ہو جائے تو اس کے اوپر ہم لوگ ایک اور سوس ڈالیں گے. ہاں جی ویورز تو یہ ڈن ہو چکے ہیں تو ہم اس کو بھی نکال لیں گے. چکن بھی ہمارا ڈن ہو چکا ہے. فرائز بھی دیکھیں جی ہمارے بڑے بہترین قسم کے ڈن ہو چکے ہیں. ہاں جی ویورز یہ جو چکن ہم لوگوں نے فرائی کر لیا تھا، اب ہم لوگوں نے اس میں نا 2 سوسز ڈالیں گے. ٹھیک ہے جی. سب سے پہلے ہم لوگ مایو گارلک مایو ڈالیں گے. ٹھیک ہے. یہ گارلک مایو آپ نے 1 ٹیبل اسپون ڈال دینی ہے اس میں. ٹھیک ہے. ساتھ آپ نے چلی گارلک سوس ڈالنی ہے. چلی گارلک سوس بھی آپ لوگوں نے اس میں 1 ٹیبل اسپون ڈال دینی ہے. ٹھیک ہے جی. چلیں جی اس کو کرتے ہیں جی مکس. ساتھ ساتھ میں آپ کو سوسز جتنی بھی ڈالوں گی وہ سب کی سب بتاتی جاؤں گی. اس کو ہم لوگ اس طریقے سے مکس کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک ایک فلنگ ہم لوگ چکن کی کرتے جائیں گے، ساتھ فرائز ڈالیں گے، ساتھ ہم لوگ آلیوز ڈالیں گے. ٹھیک ہے جی. اور بھی ہم لوگ سوسز وغیرہ ڈالتے جائیں گے، میں بتاتی جاؤں گی آپ کو. ٹھیک ہے. تو یہ اب جو ہے ہماری چکن کی یہ میرینیشن سٹارٹ ہو چکی ہے، ختم ہو چکی ہے. ٹھیک ہے. سوری یا فنش ہو گئی ہے تو یہ ریڈی ہو گیا. ٹھیک ہے جی. بامبر لوڈیڈ فرائز کے لیے چکن ریڈی. ہاں جی ویورز تو اب ہم لوگ سٹارٹ کرتے ہیں جی. سب سے پہلے ہم لوگ کچھ ڈال دیں گے جی چپس. ٹھیک ہے. ایک اس باؤل میں بھی ڈال دیں گے اور کچھ ہم لوگ اس باؤل میں بھی چپس ڈال دیں گے. ساتھ ہم لوگ ڈال دیں گے جی چکن. ٹھیک ہے جی. تو یہ چکن ہم لوگ اس طریقے سے 1 ٹیبل اسپون چکن اس میں چلا جائے گا کیوبس کی فارم میں اور 1 ہی ہم لوگ اس میں ڈال دیں گے. ٹھیک ہے جی. یہ دیکھیں اس طرح کرتے ہوئے صحیح. اس کے بعد ہم لوگ اس میں ایک فلنگ جو ڈالیں گے گریٹڈ چیز کی. یہ دیکھیے گا اس طریقے سے یہاں پہ بھی ہم لوگ گریٹڈ چیز ڈالیں گے. ٹھیک ہے جی. تھوڑی سی پھر ہم لوگ اس میں تھوڑے سے آلیوز ڈال دیں گے. اس میں بھی تھوڑے سے آلیوز جائیں گے. ٹھیک ویورز. اگین ہم لوگ اسی سرکل کو ریپیٹ کریں گے. تھوڑے سے چپس جائیں گے. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں پھر ہمارے پاس یہ جائے گا جی چکن. یہاں پر بھی جائے گا جی چکن. ٹھیک ہے. اب ہم لوگ ایک لیئر ہم نے ایسے ہی ڈالی تھی، اب ہم لوگ اپنی سوسز ڈالنے لگے ہیں. ہم لوگوں نے جی ڈالنی ہے ہاٹ سوس. اس پوائنٹ پہ 1 ٹی اسپون اس میں، بلکہ ہاف ٹی اسپون اس میں. ٹھیک ہے جی. اب اگین تھوڑے سے آلیوز ڈال دیں گے. 3 سے 4 ادھر ڈال دیں، 3 سے 4 ادھر ڈال دیں. ٹھیک ہے جی. پھر اگین آپ لوگ چپس ڈالیں جی. اس میں لوڈیڈ فرائز ہیں تو پھر لوڈیڈ بنیں گے نا جی. چلیں اس طرح سے برابر برابر دونوں باؤلز ہم لوگ کر لیتے ہیں. اب اس پوائنٹ پہ ہم لوگ ڈالیں گے جی اپنی چلی گارلک سوس. ٹھیک ہے جی. پہلے ہم لوگوں نے ہاٹ سوس ڈالی ہے نا ویورز، اب ہم لوگ یہ چلی گارلک سوس ڈالیں گے. یہاں پہ بھی ہم لوگ چلی گارلک سوس ڈالیں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم لوگ ڈالنے لگے ہیں جی گارلک مایو. میں نے آپ کو بتایا کہ اگر آپ لوگوں کے پاس پلین ہے تو آپ لوگوں نے جو ہے وہ گارلک پاؤڈر ڈال دیں.
یا چاپ کر لیں. ٹھیک ہے جی. یہ گارلک مایو گئی اس میں. تو ایک لیئر میں ہاٹ ساس ہے, ایک لیئر میں چلی ساس ہے, چلی گارلک ساس ہے, اور ایک میں گارلک مایو. اب ہم اس میں ڈالنے لگے ہیں جی جو لیفٹ اوور ہمارے پاس چکن ہے نا, اب ہم لوگ وہ ڈالیں گے. یہ دیکھیں اس طرح کر کے ڈال دیں. گرما گرم ہے, بہت ہی ڈیلیشیس قسم کے ویورز. ٹرائی کرنا آپ لوگوں کا مسٹ ہے ان کو. ٹھیک ہے جی. چلو اب ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے, اب ہم لوگوں نے اس پہ ڈالنی ہے جی چیز. چیز کے لورز تو دیکھیں جی بہت ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ لوگوں کا جتنا دل کرتا ہے نا اتنی آپ لوگ اس میں ڈالیں جی چیز. ٹھیک ہے جی. اس طریقے سے آپ لوگ چیز ڈالیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ لوگ ڈالیں جی کچھ اولیوز. اس میں بھی کچھ اولیوز ڈالیں. ٹھیک ہے. اچھا جی, اب میں اس کو نا صرف 1 منٹ کے لیے مائکرو ویو کروں گی تاکہ میری ساری چیز جو ہے وہ میلٹ ہو جائے. ٹھیک ہے. ہاں جی ویورز, اس میں تھوڑی سی چیز اور ڈال رہی ہوں کیونکہ میری بیٹیاں اور میرے ہسبینڈ چیز لورز ہیں, تو ان کے لیے اس میں نے چیز تھوڑی سی اور گریٹ کر لی ہے. ٹھیک ہے جی. چلیں جی. ہاں جی ویورز, اس کو میں مائکرو ویو کرنے لگی ہوں. ٹھیک ہے جی. ہاں جی ویورز, تو یہ بومبل لوڈیڈ فرائز ریڈی ہو چکے ہیں. جو ساسز میں نے ڈالی وہ بھی بتایا ہے. چکن میں جو میرینیشنز تھیں وہ بھی میں نے آپ کو ساری بتائی ہیں. ٹرائی کرنا آپ کا مسٹ ہے. بہت ہی ڈیلیشیس قسم کی ریسپی ہے یہ, جو بہت ہی کریزی ہیں, چیز لورز ہیں, چپس لورز ہیں, ان کے لیے بیسٹ ریسپی ہے. ٹرائی کریے گا ضرور. ٹھیک ہے ویورز جی, آپ لوگوں کو مزہ آ جائے گا. ٹھیک ہے. اور اختتام کرتی ہوں اپنی ویڈیو کا ایک بہت ہی پیاری سی دعا کے ساتھ. اللہ پاک آپ کو, آپ کی پوری فیملی کو ہر طرح کی مصیبت, پریشانی اور تکلیف سے محفوظ فرمائے. اچھی سی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ.